أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم إنا نحن نصلي على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج یکم محرم الحرام سن 1441 سن ہجری یعنی آج سن ہجری کا اسلامی نیا سال شروع ہو رہا ہے آج شروع ہو چکا ہے اس کا آغاز ہے یکم محرم سے گزشتہ جو مہینہ تھا وہ ذلحج کا تھا جو سن ہجری کا آخری مہینہ تھا اور یہ سن ہجری کا پہلا مہینہ ہے اور اسی مہینے سے اسلام کی سن ہجری کا آغاز ہوتا ہے تو یہاں پر اسی مناسبت سے سورہ بقر کیونکہ درس قرآن میں سورہ بقر پہ چل رہا تھا تو اس میں خاص کر حضرت سیدنا امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو معرکہ کربلا ہے اس کے متعلق میں سورہ بقر کا 19 رکوع آپ کے سامنے تلاوت کیا ہوں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرما رہا ہے فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین فذکرونی اذکرکم بس تم مجھے یاد کرو اور میں تمہیں یاد کرتا ہوں یعنی تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کرتا ہوں واشکروا لی اور میرا شکر کرو ولا تکفرون اور کفر نہ کرو نہ شکری نہ کرو یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین اور جو لوگ ایمان لائے استعینوا بالصبر والصلاۃ مدد طلب کریں صبر سے اور صلاۃ سے ان اللہ مع الصابرین یقیناً اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے تو بہرحال آج بہت ہی مقدس دن ہے اسلام کا نیا سال ہے اور آج ہی کے دن حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یوم شہادت بھی ہے یکم محرم کو آپ کی شہادت ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور یہ مہینہ ہی اثار و قربانی کا شہادتوں کا مہینہ ہے کیونکہ اسلام کی جو اشاعت ہوئی ہے اسلام جو پھیلا ہے دنیا میں وہ اثار و قربانی کی وجہ سے پھیلا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون اللہ پاک یہ بیان فرماتا ہے کہ تم اللہ نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے یہاں تک کہ اپنی پیاری سی پیاری چیز اللہ کی راہ میں قربان نہ کرو تو پیاری چیزوں میں ایک تو انسان کی جان ہے اور مال ہے
مال انسان جمع کرنے کے لیے بہت ہی اپنے جسم کو مشقتوں میں محنتوں میں ڈالتا ہے اور مال جمع کرتا ہے، اور جب اپنی جان پر کوئی آفت ہو تو وہ سارا مال اپنے جسم کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے خرچ کرتا ہے۔ تو یہ دو عظیم نعمتیں ہیں انسان کے پاس، جان اور مال، اور اسی کی قربانی سے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ کیونکہ دنیا میں انسان جان اور مال تو کھپا رہا ہے، قربان کر رہا ہے، یعنی مال کی قربانی دے رہا ہے اور اپنی جان کی بھی قربانی دے رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ بندے سے یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ، یقیناً اللہ مومنین سے جان اور مال خریدتا ہے اور اس کے عوض میں ان کو جنت عطا کرتا ہے۔ تو جان اور مال دو بھی اللہ کے راہ میں قربان کرنا، اسی کا نام تزکیہ ہے، تزکیہ نفس۔ تزکیہ نفس، انسان کا نفس جب پاک ہوتا ہے تو ہماری جان اور ہمارا مال یہ دو بھی اللہ کے راہ میں قربان ہونے رکھتا ہے۔ اسی لیے سورہ جمعہ کی پہلی آیت میں اللہ پاک بیان فرماتا ہے یزکیہم یعلمہم الکتاب والحکمہ و ان کان من قبل لفی ضلال مبین۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام کا تزکیہ نفس کرے، نفس کو پاک کیے، یزکیہم، پھر اس کے بعد ان کے پاس علم قرآن آیا، یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور قرآن کریم کے علم سے ہی انسان کے اندر حکمت پیدا ہوتی ہے۔ بغیر قرآن کے عرفان کے، قرآن کی معرفت کے بغیر انسان کے اندر حکمت نہیں پیدا ہو سکتی۔ تو یہ حکمت حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو دکھائے کہ جب نفس پاک ہو گیا تو انسان اللہ کے لیے، حق کے لیے، دین کے لیے، ایمان کے لیے، مرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آنے سے پہلے عرب کے لوگ آپس میں اپنے مفاد کے لیے لڑتے تھے، دولت کے لیے، اپنے جاگیر کے لیے، حکومت کے لیے آپس میں ایک دوسرے کا خون بہاتے تھے، برائی اور بھلائی کا کوئی امتیاز ان کے پاس نہیں تھا، جو دل میں آئے وہ جو ہے کرتے تھے۔ لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تزکیہ نفس کرے، ان کے اندر روح پیدا کرے، روحانیت پھونکے، تو وہ لوگ جو برائی کے لیے اور دنیا میں ظلم کے لیے لڑتے تھے، اس کے بعد حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے بعد، آپ کے ساتھ ہونے کے بعد، وہ برائی کو مٹانے کے لیے، ظلم کو مٹانے کے لیے، حق کو قائم کرنے کے لیے، سچائی کے لیے، وہ اپنی جانیں دیے، مال حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدموں پہ مال نچھاور کریں۔ رسول اللہ نے جب انفقوا کا اذن فرمایا، کسی نے نصف دولت دی، کوئی سب گھر اٹھا لائے، کھجور شام کے کھانے کے تھے پاس ایک صحابی کے، نہیں تھا کچھ اور دینے کو، کھجوریں ہی اٹھا لائے، رکھا اس کو رسول اللہ نے کل مال کے اوپر اور فرمایا، یہ قربانی ہے سب قربانی سے بڑھ کر، نہیں کچھ اس سے مطلب، کون کتنا مال دیتا ہے، خدا یہ دیکھتا ہے قلب میں ایثار کتنا ہے، بڑھاتی ہے مراتب روح کے ایثار و قربانی، کہ قربانی سے ہی ہوتا ہے حاصل قرب ربانی، یعنی قربانی سے ہی خدا کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ اپنے اندرونی جو نفسانی خواہشات ہیں اس کی بھی قربانی دینا ہے، یعنی کہ صرف جو ہے مال کی قربانی، اور جان، جان ایک وقت آتا ہے کہ انسان جان کی بھی قربانی دے دیتا ہے، لیکن حقیقی جو قربانی ہے، جس طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تزکیہ نفس بھی ایک جہاد ہے۔ تزکیہ نفس یعنی اپنے نفسانی خواہشات کو روکنا، یہ سب سے بڑا جہاد ہے۔ یہ کیونکہ انسان اپنے اندر کی برائیوں کو نہیں روکا تو ظاہرہ جو برائیاں ہیں اس کو بھی روکنے کے لیے وہ آگے نہیں بڑھتا، پس پیش ہوتا۔ تو اس وجہ سے اپنے اندر کے برائیوں کو مٹانا، اس لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں آنے کے بعد، مکے میں آتے ہی بتوں کو نہیں توڑے۔ آپ ماہی البتلان ہیں، بت پرستی کے خلاف آواز اٹھائے،
کہ پتھروں میں مٹی کے اجسام میں خدا نہیں ملتا، لیکن اس کے باوجود بھی 13 سال تک حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جو بت تھے ان کو ہاتھ نہیں لگائے، توڑے نے مکے میں جو بت تھے ان کو مسمار نہیں کیے۔ پھر اس کے بعد مدینہ تشریف لے گئے، مدینہ میں ہجرت کے بعد وہاں پر تقریباً 8 سال گزرے۔ اس کے بعد میں گویا کہ 21 سال کے بعد حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ یعنی جو ہے بتوں کو توڑے، تو اس وقت جو ہے خود لوگوں کے اندر یہ شعور آ گیا تھا، یہ چیز پیدا ہو گئی تھی کہ ہم جن بتوں کو پوچھ رہے ہیں وہ جو ہے مٹی کے ہمارے ہاتھ کے بنائے ہوئے ہیں۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 21 سال تک یعنی مکے میں 13 سال تک، اور مکے سے جانے کے بعد 8 سال یعنی فتح مکہ کے وقت تک، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انسان کے اندرونی جو بت ہے، انسان کے اندرون جو برائیاں تھے، نفسانی خواہشات تھے، اس کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم توڑے۔ یہ تزکیہ نفس کا کام بہت ہی اہم ہے اور بہت اعلیٰ ہے، اسی کے لیے مرشد کامل روحانی انسان جبھی بھی رہبری کے لیے اللہ پاک اولیاء اللہ بزرگان دین کو بھیجتا ہے، ان کا کام سب سے بڑا کام کہ انسانوں کے اندر جو برائیاں ہیں، انسانوں کے اندر جو نفسانی خواہشات ہیں، ان کو نکالنا یہ سب سے بڑا کمال ہے۔ اس لیے کہ ایک شاعر کا قول ہے کہ شیر مارا ببر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا، نفس امارہ کو گر مارا۔ یعنی نفس امارہ انسان کے اندر جو برائیوں کا نفس ہے اس کو ختم کرنا یا اس کو اپنے کنٹرول میں لینا، اپنے قبضے میں لینا اور اپنے اختیار میں لینا، یہ بہت بڑی قربانی ہے۔ تو اس لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کا تزکیہ نفس کرنے کے بعد دولت سے محبت نہیں رہی، دنیائی جاگیر سے محبت نہیں رہی، اور جو ہے حکومت سے محبت نہیں رہی، اس لیے فقیری میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے صحابہ اکرام کھڑے ہو گئے۔ فقیری کے لیے، جان دینے کے لیے صحابہ اکرام، حق کے لیے، سچائی کے لیے، صداقت کے لیے جان قربان کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، اور جب جو ہے دولت کے انبار آ کر سامنے گر گئے، جب ایران فتح ہوا، فتح مکہ ہوا، فتح مکہ کے بعد بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سب جو ہے دولت مند آئے، ظالم آئے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو ہے لا تسریب علیکم اليوم فرمایا کہ میں آج سے تمہیں جو ہے کوئی بدلہ نہیں لوں گا، میں آج کے دن تمہیں معاف کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد جو دولت کے انبار ہے، کبھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا محل نہیں بنائے، مکہ فتح ہونے کے بعد پھر اس کے بعد میں تقریباً دو تین مہینے کے اندر جنگ حنین ہوئی، جنگ حنین میں اتنا مال و دولت آیا کہ صحابہ اکرام، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ مکے کے لوگوں کو بھر بھر کے دے، بہت جو ہے نا مال، بے حساب مال جو ہے تقسیم کیے، لیکن اس مال سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حنین میں آیا تھا، بے حساب مال تھا، کبھی آپ اپنا محل نہیں بنائے، نہ صحابہ جو ہجرت کر کے آئے تھے ان کو بھی مال حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیے، کیونکہ ان کے دل جو ہے اسلام کی محبت سے لبریز تھے، اور بڑے محل میں رہنا اور ریشمی لباس پہننا یہ اللہ والے کے لیے خوش کرنے والی چیزیں نہیں ہیں۔ اللہ والوں کے لیے خوش کرنے والی چیز وہ دیدار الہی ہے، اور انسان کو صداقت اور پاکیزگی اور جو ہے اللہ سے محبت، اللہ کے رسول سے محبت، یہ اطمینان قلب ہے۔ اس لیے جو ہے پھیلا کے پیر سوتے ہیں اللہ کے فقیر، وحشت میں کاٹتے ہیں تونگر تمام رات۔ تونگر جو ہے وہ ساری جاگیر ہونے کے باوجود بھی اطمینان قلب نہیں ہوتا، لیکن ایک فقیر جس کے پاس کوئی کھانے کے لیے کھانا میسر نہیں ہے لیکن اطمینان ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ پاک کے فرماتا ہے کہ جان لو کہ اطمینان قلب اللہ کے ذکر میں ہے۔ اللہ کے ذکر سے مراد اللہ کا کام ہے، تبلیغ اشاعت اسلام کا کام ہے، اس کام میں جو اطمینان حاصل ہے وہ دنیا کی کسی دولت کے یا کسی محل کے سائے میں اطمینان جو ہے نا سکون اطمینان حاصل نہیں ہوتا۔ تو بہرحال یہاں پر لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، یعنی اللہ تعالیٰ پیاری سے پیاری چیز نیکی کو پانے کے لیے قربان کرنے کا حکم دے رہا ہے کہ تم نیکی کو پا نہیں سکتے جب تک کہ تم اپنی پیاری سے پیاری چیز قربان نہ کرو۔ تو یہ جو مہینہ ہے، مقدس مہینہ محرم الحرام کا،
حرمت والا مہینہ ہے, اور حرمت اس لیے کہ اس مہینے میں جنگ و جدال کرنا منع ہے اللہ کی طرف سے. ذی الحج, ذی قعد اور محرم, یہ تین مہینے سے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں, اور ایک چوتھا مہینہ جو ہے چار مہینے حرمت کے رجب ہے. ذی الحج, ذی قعد, محرم اور رجب, یہ چار مہینے حرمت کے ہیں. تو یہ محرم بھی بہت ہی حرمت اور مقدس یعنی احترام کا مہینہ, عرب میں اسلام کے آنے سے پہلے بھی ان مہینوں کا احترام کرتے تھے. تو بہرحال یہاں پر محرم جو ہے وہ حرمت والا مہینہ ہے, اور اس میں بہت بڑے بڑے قربانیاں ہوئے, خاص کر کے حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے اس میں میدان کربلا کا واقعہ ہوا ہے, وہ بہت ہی دردناک اور دلوں کو ہلانے والا واقعہ ہے. کیونکہ اسلام کی جو اشاعت ہے, یہ اسلام جو پھیلا ہے وہ انہی قربانیوں کے نتیجے سے ہے. اس لیے یہاں پر محمد علی جوہر, جو ان کا بہت ہی معروف اور شہر آفاق شعر ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یعنی اسلام ہر کربلا کے بعد, ہر کربلا سے مراد کیا ہے کہ دنیا میں جب بھی امام حسین اور یزید کی جو جنگ ہے وہ آپس میں ایک جو ہے نا دو شخصیتوں کی جنگ نہیں ہے, بلکہ حق اور باطل کی جنگ ہے. ادھر حق کھڑا ہوا تھا اور ادھر باطل کھڑا ہوا تھا, ادھر خدا کھڑا ہوا تھا ادھر شیطان کھڑا ہوا تھا. ان لوگوں کے دلوں پر اور ان کے دماغوں پر شیطان سوار تھا, وہ حق اور صداقت کو دیکھ نہیں سکتے کیونکہ حکومت کے نشے میں. یہی تو اللہ پاک جو ہے نا فرما رہا ہے کہ یزکیہم یعلمہم الکتاب, تزکیہ اگر نہ ہو اور پیسہ اور حکومت آ جائے تو انسان کے اندر حق کا راستہ باقی نہیں رہتا, اور صداقت پہ وہ چلنا نہیں چاہتا, برائی پہ ابھارتا ہے انسان کا نفس. اس لیے صحابہ اکرام جو خلفائے راشدین ہیں, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر حضرت علی کرم اللہ وجہ تک کی جو خلفائے راشدین تھے, یہ حکومت کے لیے کبھی لپکتے نہیں تھے, حکومت کے لیے آگے نہیں بڑھتے تھے, بلکہ حکومت ان کے خدموں پہ آتی تھی, ان کی باندھی بن کر حکومت جو ہے صحابہ اکرام آ کر ان سے التجا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے التجا کرے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ جو ہے نا بار خلافت کو اٹھاؤ, تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں جو ہے حکومت میں سنبھالنا نہیں چاہتا, مجھے حکومت نہیں چاہیے. تو بعد میں جو ہے صحابہ اکرام یہ آپ سے عرض کرتے ہیں کہ آپ کو حکومت نہیں چاہیے لیکن حکومت کو آپ چاہیے, آپ کی ضرورت حکومت کو ہے, آپ جیسے فرما بردار اور آپ جیسے متقی پرہیزگار اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگین ہونے والے آپ جیسے وجود اگر اللہ کی حکومت کو چلانے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے تو دنیا میں عدل انصاف اور امن قائم ہوگا, تو لہٰذا ہم کو آپ کی ضرورت ہے. تو اسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ, حضرت علی کرم اللہ عنہ سے جب جو ہے آپ سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد آپ کے پاس صحابہ اکرام گئے اور جا کر کے حکومت جو ہے نا مطلب خلافت آپ کو بارہ خلافت اٹھانا ہے, تو حضرت علی کرم اللہ جو فرماتے ہیں کہ میں جو ہے یہ خلافت کا بار میں اٹھانا نہیں چاہتا نہ کسی, آپ جو ہے نا مشورہ کر کے گا. تو اس وقت تمام صحابہ اکرام یہ عرض کرتے ہیں کہ آپ کے سوا کوئی بھی اس وقت جو ہے نا اس خلافت کو سنبھالنے کے قابل نہیں ہے, لہٰذا آپ کو ہی آگے بڑھنا پڑے گا. تو پھر حضرت علی کرم اللہ جو فرماتے ہیں کہ میں بند کمرے میں اپنی خلافت کی بیعت نہیں لیتا بلکہ برسر عام مسجد میں عام جو ہے لوگوں کے سامنے میں بیعت لوں گا. تو پھر اس کے بعد مسجد نبوی میں آئے اور لوگوں سے بیعت لیے, تقریباً لوگ آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرے. تو یہ صحابہ اکرام کا نمونہ ایسا تھا کہ ان کے سامنے ان کے حکومت کو پیش کرتے تھے لیکن یہ حکومت سے دور رہتے تھے, مطلب حکومت کو نہیں چاہتے تھے, اور حکومت پر آنے کے بعد بھی دولت ان کے ہاتھوں میں ہے, اقتدار ان کے ہاتھوں میں ہے, سارے چیزیں ان کے ہاتھوں میں رہنے کے باوجود اپنی ذات کے لیے ایک حبہ سیاہ ایک روپیہ بھی اپنی ذات کے لیے استعمال کرنا یہ ناجائز سمجھتے تھے صحابہ اکرام. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو آپ کا جو واقعہ ہے کہ بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ دیکھے تو رو پڑے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کہ آپ جو ہے جب خلافت پر پائز تھے تو اس وقت جو ہے نا آپ کو آپ کا وظیفہ مقرر کیا گیا تھا, وظیفہ مقرر کرنے کے بعد میں آپ اس کو نہیں چاہتے تھے لیکن جب جو ہے جب آپ کا وصال ہوا انتقال ہوا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, تو اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہیں کہ میں نے
ڈھائی سال کے اندر اتنی جو ہے نا وظیفے کی رقم لیا ہے، لہٰذا میرے ترکے میں یا میرے اس میں جب بچے تو اتنا پیسہ بیت المال میں واپس کر دینا۔ کیسی دیانت داری ہے، لوگ جو ہے حکومت کے پیسے کو اپنی ذات کے لیے پانی کی طرح بہا دیتے ہیں۔ اتنی جو ہے نا دولت اپنے لیے، اپنے محل بنانا اور جو ہے نا اپنے بڑے بڑے دربانوں کو رکھنا اور ایسے ایسے قیمتی لباس پہننا، یہ سارے چیزیں جو ہے، یہ پیسہ کس کا ہے؟ امت کا ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ اسلام دنیا میں سب سے پہلا مذہب ہے اسلام جو جمہوری نظام کو قائم کیا۔ آج دنیا کے اندر جو جمہوری نظام قائم ہے وہ اسلام کی دین ہے۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیے، کسی بھی نبی کے یا کسی بھی بادشاہ کے دور میں جمہوری نظام کسی نے بھی نہیں چلایا۔ یہاں پر بھی ہندوستان میں سری رام چندر جی، سری کرشن جی اور جو ہے بہت سے یہاں کے نرسمہ اوتار، یہ بہت سے حکمران تھے یہاں پر، لیکن اور یہ حکمران تھے، اوتار بھی تھے، یہاں کے بہت جو نا نیک تھے، اتم پرش تھے، اور یہ لوگ بادشاہت کرے، جمہوری نظام نے چلایا۔ تمام اگر آپ جو ہے انبیاء علیہ السلام کا بھی، بادشاہوں کا بھی اگر نمونہ دیکھیں گے تو یہ سب جو ہے بادشاہت چلائے، جمہوری نظام، مشورہ کر کے حکومت کرنا۔ امرہم شورا بینہم، جس کو قرآن کریم میں اللہ پاک فرمائے کہ امرہم شورا بینہم، کہ تم مشورے سے حکومت کرو، ایک دوسرے کی رائے لو اس معاملے میں کہ ہماری جو حکومت ہے یا میں جو عمل کر رہا ہوں وہ صحیح ہے یا غلط ہے، قرآن کے مطابق ہے، اللہ کے فرمان کے مطابق ہے یا غلط ہے۔ اس کے لیے رائے عامہ، یعنی جو ہے مومنین سے، متقی پرہیزگار لوگوں سے مشورہ لے کر اور جو ہے اس کو حکومت کو آگے بڑھاتے تھے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو اس کے آپ کے بعد بھی جو ہے نظام جو چلا، جمہوری نظام، اس میں جو ہے کبھی بھی اپنے لیے جو ہے ایک حبس یا حکومت کا استعمال کرنا نہیں چاہتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ تو ایسا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیت المقدس پتہ کرنے کے لیے آپ جا رہے ہیں، آپ کے جسم مبارک پر، آپ کے جسم پر 12 پیون کا جھبا جو ہے نا آپ کے جسم پر ہے۔ تو جب آپ صلاح کرنے کے لیے بیت المقدس تشریف لے جا رہے تھے تو اس وقت جو ہے صحابہ اکرام میں سے عرض کرتے کہ یا امیر المومنین، آپ جو ہے فلسطین جا رہے ہیں صلاح کے لیے بیت المقدس، تو آپ جو ہے نا وہاں پر کے لوگ بہت ہی ٹھاٹ باٹ سے رہتے ہیں اور بہت تہذیب والے کپڑے وغیرہ پہنتے ہیں، عیسائیوں کا معاملہ ایسا تھا، تو آپ اچھا لباس پہن کر جائیے کہ آپ کے جسم پر جو ہے نا پیون والا جھبا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسی جو ہے اسلام سے کیسی محبت تھی اور خدا سے کیسی محبت تھی، حق اور صداقت سے کیسے جو ہے صحابہ اکرام کا جو ہے تعلق تھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم کو عزت اسلام سے ہے، لباس سے نہیں ہے، لباس سے ہماری عزت نہیں ہے، لباس چاہے کیسا ہی پہنے۔ اسی لیے ایک شاعر فرماتے ہیں، لباس پارسائی سے شرافت آ نہیں سکتی، شرافت نفس میں ہو تو انسان پارسا ہوگا۔ انسان کے نفس میں شرافت ہونا چاہیے، بھلے کہ وہ پھٹے پرانے کپڑے پہنا ہوا ہے اور جو ہے نا اس کے زلفیں برہم ہیں، بال جو ہے نا پھیلے ہوئے جو ہے نا پریشان ہے، تو جو ہے نا کوئی یہ ظاہرہ چیز جو ہے کوئی حقیقت نہیں رکھتی اگر اس کا دل پاک ہے، دل مطہر ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ دل تو نہیں رنگا، کپڑا رنگا تو کیا ہوا، دل کو جو ہے نا رنگنا چاہیے، دل اللہ کے رنگ میں رنگین ہو، دل جو ہے نا بتوں سے بھرا ہوا۔ اس لیے علامہ اقبال فرماتے ہیں، میں جسر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ تجھے جو ہے دل میں تو بت بھرے ہوئے ہیں اور ظاہرہ طور پر بہت ہی جو ہے ہم خوشبودار عطر لگا کر، مخملی لباس پہن کر لوگوں کے محفل میں بیٹھا ہوا ہے، اور اندر جو ہے ظلم اور تشدد اور لوگوں کی جو ہے حق جو ہے نا حق تلفی کر کے ایک جو ہے نا ظالم درندہ بنا ہوا ہے اندرونی طور پر، ظاہر لباس جو ہے نا اس کا کیا جو ہے معنی رکھتا ہے۔ تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے خلیفہ ہونے کے باوجود 72,000 مربع میل اتنی جو ہے نا وسیع و عریض زمین پر، ایران، مصر اور جو ہے نا لبنان، شام اور جو ہے نا عرب کا پورا علاقہ، پورا حجاز، پورے جو ہے علاقے میں شہنشاہ گویا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں حکومت کرے۔ روم کی سلطنت جو شہنشاہت کہلاتی تھی، وہ ایران کی حکومت جو شہنشاہ تھا ایران کا، کئی جو ہے نا حکومتیں اس کے ماتحت تھے، یہ دو شہنشاہتیں جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے قدموں میں آئے، اور کئی جو ہے نا ملک شام کا علاقہ اور پورا جو ہے نا افریقہ کا تقریباً علاقہ،
یہ سارے جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور خلافت میں فتح ہوئے تھے. تو اتنے بڑے شہنشاہ ہونے کے باوجود بھی کبھی آپ محل نہیں بنائے, کیونکہ انسان کا تعلق جب خدا سے ہو جاتا ہے تو ظاہرہ چیزوں سے اس کا جو ہے دل نہیں لگتا, ظاہرہ چیزوں میں اس کی, یعنی لوگ ظاہرہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا محل بنے تو ہمیں اطمینان ہوگا, بستر مکملی ہو تو ہمیں اطمینان ہوگا, پیسہ بہت بینک بیلنس ہو تو ہمیں اطمینان ہوگا. یہ ظاہرہ یہ چیزیں ہیں, یہ ختم ہو جائے تو ان کا اطمینان بھی ختم ہو جاتا ہے. لیکن ایک مومن کا جو اطمینان ہے وہ دائمی ہے, خدا سے جو ہے اس کا گہرا تعلق ہونے کی وجہ سے یہ ساری دنیا کی کوئی عیش و آرام کی چیزیں بھی نہ ہو تو اس کا جو ہے امن. یہی وجہ تھی حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی میدان کربلا میں, جہاں پر آپ پر جو ہے نا کھانا پانی دونوں بند کیا گیا, 9 دن کے بھوکے 3 دن کے پیاسے تھے, اس کے باوجود بھی آپ کا دل جو اطمینان سے بھرا ہوا تھا وہ محض جو ہے رضا الہی سے تھا, اللہ کی رضا سے. حق کے راستے پر گامزن ہے. ادھر جو ہے شامی فوج یزید کی 22,000 کا لشکر جو ہے آپ کے سامنے ہے, لیکن آپ کے اطمینان کو کوئی دھکا نہیں پہنچا سک رہا. آپ برابر جو ہے آپ یہ فرما رہے ہیں کہ پیدا کرے مجھ کو خدا اللہ اکبر, یوں ہی کروں آسیوں پہ جان نثار. 1,00,000 مرتبہ بھی اگر اللہ نے مجھے پیدا کیا دنیا میں تو اس دین کے لیے, اسلام کے لیے, ایمان کے لیے میں ایسا ہی شہید ہوتا رہوں گا جیسے کربلا میں شہید ہوا ہوں. تو حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ عنہ کی جو قربانی ہے کربلا کی, یہ معمولی قربانی نہیں ہے. اس لیے امام حسین کا کھڑا ہونا گویا کہ حق کا کھڑا ہونا. اس لیے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, شاہ است حسین بادشاہ است حسین, فقیر ہیں تو امام حسین ہے, بادشاہ ہے تو امام حسین ہے. دین است حسین, دین اگر ہے تو امام حسین ہے. دین کس کا نام ہے؟ حق اور صداقت کا نام دین ہے, ایمان کا نام دین ہے, قرآن کا نام دین ہے. تو جو قرآن کی بے حرمتی ہو رہی تھی, بظاہر طور پر جو ہے قرآن کا نام لیا جا رہا تھا, حافظ قرآن تھے بڑے بڑے جو ہے, ہزاروں مفتی علماء سب جو ہے نا یزید کی فوج میں موجود تھے, قرآن پڑھنے والے تھے, لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے, لیکن جو ہے اس قرآن کی کھلی جو ہے نا خلاف ورزی کرنے والے, قرآن تقوی کی پرہیزگاری کی جو ہے نا دعوت دیتا ہے اور وہاں پر فسق فجور ہو رہا ہے. تو بہرحال جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی جو ہے حکومت کی دولت کی پرواہ نہیں کرے, اور جو ہے دولت کے پیچھے نہیں پڑے, حکومت ان کے جو ہے قدموں میں آتی تھی, باندھی بن کر آتی تھی. تو یہ اس وجہ سے واقعی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا تزکیہ نفس کرے, یزکیہم جو علم محمل کتاب والحکمہ. اس لیے ایک شاعر فرماتے ہیں, سبق ایسا پڑھا دیا تو نے, دل سے سب کچھ بھلا دیا تو نے, لاکھ دینے کا ایک دینا ہے, دل بے مدعا دیا تو نے. یعنی جو ہے دل سے سب کچھ بھلا دیا تو نے, دل سے جو ہے یہ دولت کی محبت اور جو ہے دنیا کی جو ہے نا چاہت, ان سب کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دل سے بھلا دیے تھے صحابہ اکرام کے. وہ دل سے بھلانے کی وجہ سے ان کے اندر صرف جو ہے اللہ سے محبت, بل حب للہ والبغض للہ والذین آمنوا اشد حب للہ, وہ لوگ اللہ کے جو ہے نا سب سے برگزیدہ بندے ہیں کہ وہ اللہ کو شدت سے محبت کرتے ہیں, شدید محبت. وہ شدید محبت کی علامت کیا ہے؟ یہ کہ نہیں جب میں اللہ میں محبت کر رہا ہوں, اللہ کھڑا ہوا ہے اس سے محبت کر رہا ہوں. اللہ سے محبت کا معنی یہ ہے کہ اس کے اصولوں پر جو ہے نا کاربند ہو. تو بہرحال جو ہے یہ چار جو خلفاء راشدین تھے, نفس جو ہے ان کا کبھی بھی دولت کی طرف نہیں بڑھا, بلکہ اللہ سے محبت, اللہ کی محبت سے ان کے دل لبریز تھے. لیکن اس کے بعد جو حکومت آئی, اس کے بعد جو ہے اپنی حکومت کے قائم کرنے کے لیے مومنین کا آپس میں جنگیں ہوئی حضرت علی کرم اللہ جی کے دور سے, کیونکہ یہ جو کربلا کی داستان ہے یہ بہت جو ہے نا طویل ہے اور بہت گہری ہے, اس کو اگر سمجھیں گے, اور یہ ہمارے لیے درس ہے. کربلا جو ہے نا کوئی واقعہ نہیں ہے, بلکہ ہمارے لیے ایک پیغام ہے جو حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کربلا میں دیا, کہ قرآن پکڑنے والے, نماز پڑھنے والے ایسے لوگ جو ہے حق کے خلاف ظلم جو ہے نا ڈھانے والے ایسے لوگ تمہارے سامنے آئیں گے, اور تم جو ہے نا یہ نہ دیکھنا کہ ان کے ہاتھ میں قرآن ہے, نماز پڑھنے والے ہیں, بلکہ ان کے اندرونی جو ظالمانہ جو حرکتیں ہیں اس کو تم جو ہے نا فراست سے جاننا چاہیے, سمجھنا چاہیے, اور اس کو جو ہے سمجھ کر ان چیزوں سے باز رہنا چاہیے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ وسبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. اللہ ہمیں ثابت قدم رکھے, ہم کو جو ہے نا ثابت قدم رہنے کی ضرورت ہے. اس میں جو ہے ہم اگر ثابت قدم رہیں گے
تو یہ جو ہے ساری حکومتیں دولتیں سب آئیں گی۔ تو بہرحال جو ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بعد امیر معاویہ جو ہے حکومت کو قائم کرنے کے لیے اپنے حکومت کے لیے جو ہے حربے استعمال کیے، حالانکہ جو ہے وہ حکومت حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بعد، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی جو دور خلافت تھی، بڑے بڑے صحابہ اکرام موجود تھے، اس وقت نئے مسئلہ حل ہو سکتا تھا، لیکن جو ہے حکومت جب جو ہے انسان کے اندر حکومت کی حوث پیدا ہو جاتی ہے تو وہ سامنے حق اور نہ کچھ نہیں دیکھتے۔ تو بہرحال یہ جو ہے حضرت صاحب قبل عالم فرماتے ہیں کہ معاویہ نے بھی خلافت کا کیا تھا اعلان، رب نے اس پھانسی کو بیٹے کے گلے میں ڈالا، اور حضرت صاحب قبل عالم امام حسین علی مقام رضی اللہ عنہ کے متعلق فرماتے ہیں، ہیں حسین ایک ولی، ان کی بھی غیرت سن لو، جانشین باپ کے ہونے کا تحق بیٹے کا، یعنی باپ کے بعد جو ہے بیٹا جانشین ہوتا عموماً، لیکن اسلام جو ہے نا اس کو ختم کر دیا، اسلام کے اندر یہ چیز نہیں ہے کہ باپ کی جگہ بیٹا حکومت کرے، بلکہ قرآن کریم کا فرمانا انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں جو متقی ہے، جو پرہیزگار ہے، جو نیک ہے، جو برتر ہے، بزرگ ہے، وہ جو حق پرست ہے، اس کو جو ہے نا امام ماننا چاہیے، اس کو آگے بڑھانا چاہیے، یہ اسلام کا شعار ہے، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کو قائم کرے اپنے بعد۔ جو ہے حضرت صاحب قبل عالم فرماتے ہیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خلافت کے لیے اپنے نواسوں کو منتخب جانشین منتخب نہیں کیا، اور نہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اولاد کو اپنے خلافت کے لیے اپنے جانشین مقرر نہیں کیے، نہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اولاد کو جانشین مقرر کیے، نہ حضرت علی کرم اللہ جی اپنی اولاد کو جانشین مقرر کیے۔ بعض لوگ آکل حضرت علی کرم اللہ جی سے بھی آ کر عرض کیے صحابہ اکرام، کیا ہم آپ کے بعد امام حسن کی بیعت کر لیں؟ تو حضرت علی کرم اللہ جی کا یہ جواب ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں یہ جو ہے حکم نہیں دیتا کہ تم امام حسن کے ہاتھ پہ بیعت کر لو، تم جو کیونکہ امت کا یہ معاملہ امت کا ہے، یہ خلافت جو ہے نا یہ اسلام کا نظام ہے، کسی کے گھر کا نہیں ہے، اللہ کی حکومت ہے، اللہ کی کتاب ہے، اور اللہ کا جو ہے نا دین سب کے لیے ہے، کہ میں چاہے تو تم بیعت کر سکتے ہیں ان کے تقوی اور پرہیزگاری کے اعتبار سے، ورنہ نہیں، میں تو تمہیں حکم نہیں دیتا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ آپ جو ہے نا یہ قائم نہیں کرے، لیکن بعد میں میرے معاویہ جو ہے اپنے حکومت پہ آنے کے بعد، وہ بھی اس کے بہت بڑی لمبی داستانیں ہیں، جنگ جمل ہوئی، جنگ صفین ہوئی، جنگ نہروان ہوئی، یہ سب جو ہے انہیں اندرونی لوگوں کی کارستانی کی وجہ سے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا جو دور خلافت ہے وہ جنگوں سے، آپس کے مسلمانوں سے جنگ و جدال سے بھرا ہوا ہے۔ تو بہرحال جو ہے بعد میں امیر معاویہ اپنے یزید کو جو ہے نا جانشین مقرر کرے، جس کی وجہ سے یہ کربلا ہوئی۔ تو اسلام کا یہ اصول نہیں ہے کہ باپ کے، حالانکہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جو ہے کنڈیشن لکھائے تھے کہ صلح جو ہوئی تھی، اس میں یہ بات تھی کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے جو ہے نا آپ پر کوئی سب و شتم نہ کرے، یعنی گالی گلوچ کرتے تھے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کے شان میں گستاخیاں کرتے تھے بنو میاں کے لوگ، یہ نہیں ہونا چاہیے، اہل بیت کا احترام ہونا چاہیے، اور قرآن اور حدیث پر جو ہے جو حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر رضی اللہ عنہ جس طریقے سے شیخین یہ خلافت کا منصب جو ہے نا سنبھالے ہے، اس طرح جو ہے نا ان کی سنت پر جو ہے خلافت کو، یعنی مطلب حکومت کو چلانا چاہیے۔ اور تیسری بات یہ تھی کہ اپنے مطلب جو آخری جو کنڈیشن یہ تھا حضرت امام حسن کا کہ اپنے بعد اپنی اولاد کو اس کا جانشین نہ بنانا، ان سب کی جو ہے نا بالکل وہ کوئی وہ پابندی نہیں کرے، بالکل اس کی جو ہے نا خلاف ورزی کرے، اور یزید کی جو ہے وہ نامزد کرے اپنے حکومت کے لیے۔ تو یہاں سے جو ہے کیونکہ جب غیر متقی لوگ جب خدا نے کمینوں کو زر دیا، کیوں نہ چاہیں گے وہ قتل انبیاء، جب ایسے ظالموں کے ہاتھ میں حکومتیں آ جاتی ہے تو ان کے پاس جو ہے نا کچھ بھی باقی نہیں رہتا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ جو ہے امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے جو میدان کربلا میں کھڑے ہوئے، تو بہرحال یہ حضرت صاحب قبل عالم فرماتے ہیں کہ یہ جو سنت ہے باپ کی جگہ بیٹے کو اپنا جانشین بنانا، آج انشاءاللہ آئندہ اتوار پہ بھی میں اسی موضوع پر آپ سے جو ہے گفتگو کروں گا کہ یہ جو آج بہت سے لوگ امام حسین کا نعرہ بھر کے حسینی جو ہے نا علم تو اپنے ہاتھوں میں اٹھاتے ہیں، لیکن ان کا اگر کردار دیکھیں گے تو وہ پورا یزیدی کردار ہے، متقی پرہیزگار لوگوں کو آگے بڑھانے کے بجائے وہ جو ہے ایک سلسلہ، آج بہت سے بادشاہ ہیں مسلمان جو ہے نا سلطنتوں میں بھی یہ ہوا، اور بہت سے یہ جو سلسلے ہیں ان کے اندر بھی یہ چیز ہوئی
کہ جو ہے نا باپ کی جگہ بیٹا چاہے کہ وہ جو ہے نا پھالیوں میں بستر میں پڑا ہوا ہو, اس کے اندر اخلاق ہے یا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلام میں جو ظلم جو ہے نا پھیلا آپس میں, اس کی وجہ یہ ہے کہ جب جو ہے حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ, امام حسن کے وقت میں آپ جو ہے نا بڑے بڑے اکابر صحابہ تھے, اور جو ہے اس وقت جو ہے نا حضرت امام حسین, امام حسن متقی پرہیزگار تھے, ان سے جو ہے نا حکومت کو چھینا گیا, اور جو ہے ادھر اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ, بہت سے اکابر صحابہ بھی تھے اس وقت میں, ان کی طرف جو ہے نا کوئی متقی پرہیزگار صحابی کو بٹھاتے, لیکن یزید کو جو ہے نا وہاں پر حکومت کے لیے زبردستی ڈرا دھمکا کر بیعتیں لی گئی. آپ تاریخ پڑھ کے دیکھا, یہ جو ہے کوئی تاریخی واقعات نہیں, بخاری شریف کے احادیث کے اندر یہ روایتیں موجود ہے. تلوار کے جو ہے نا تلوار کے دھار پر بیعتیں لے کر یزید کو جو ہے نا مسلط کیا گیا, جس کی وجہ سے اتنا بڑا جو ہے نا یہ کربلا ہوا. تو بہرحال یہ بہت بڑی لمبی داستان ہے. تو اسلام کی جو تاریخ ہے وہ قربانیوں سے بھری ہوئی ہے, یہ سارا قربانیوں سے بھری ہوئی ہے. تو خاص کر اس محرم میں حضرت سیدنا امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کا یہ جو واقعہ یہ کربلا ہے, وہ ہمارے لیے ایک پیغام ہے حق کی طرف کھڑے ہونے کا. اس لیے حضرت صاحب العالم فرماتے ہیں کہ امام حسین فاسق اور فاجر بدکار ہونے کی وجہ سے آپ بیعت نہیں کرے. کہ آج مسلمانوں کو یہ ہوش, یہ جو ہے امام حسین کا نمونہ ان کے سامنے نہیں ہے, کتنے فاسق اور فاجر لوگ ہیں جن کے ہاتھ پر دھڑا دھڑ لوگ جو ہے نا بیعت کر رہے ہیں, ان کو نہ ان کا تقویٰ دیکھ رہے ہیں نہ پرہیزگاری دیکھ رہے ہیں, ایسے ایسے ظالم جو ہے نا بن کے مرشد بن کے بیٹھے ہوئے دنیا کے اندر, نہ ان سے کوئی روحانی سلسلہ چل رہا ہے, نہ خواب و بشارت و الہامات ہے, یہ صرف محض جو ہے ایک گدی بچھائے ہوئے بیٹھے ہوئے اور لوگوں کو بیعت لے رہے ہیں, اور ان کو جو ہے دین کی خدمت لینے کے بجائے دنیا میں جو ہے ان کو جو ہے نا پھنسا رہے ہیں, دنیا میں گاڑ رہے ہیں. تو بہرحال یہ جو ہے ہم صرف امام حسین کا نام لینے سے حسینی نہیں بنتے, بلکہ کردار جو ہے نا وہ امام حسین کا اپنانے سے ہمارے اندر جو ہے وہ صداقت اور دیانت داری اور ایمان پیدا ہو سکتا ہے. بہرحال وقت ہو رہا ہے, اللہ پاک ہمیں اس جو ہے حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بالآیات ذکر الحکیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.